پر شامل کرتے ہیں سواوا سے، سواوا نیول کمانڈر راجہ خداداد کینی اور پڑی سکندرال تحصیل سواوا دائی اجل کو لبیک کہے گی۔ مرحوم ان دنوں کھاریاں میں بطور نیول ریکارڈمنٹ آفیسر تعینات تھے۔ مرحوم کو پڑی سکندرال میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نیوی کے خصوصی دستے نے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا۔ خصوصی رپورٹ مشرف کینی، ایس پی نیوز، جہلم۔ صادق آباد بس کو حادثہ۔ صادق آباد سے خیرون آباد جانے والی بس چک نمبر 5 کے قریب الٹ گئی۔ بس مظفر زخمی، ریسکیو 1122 نے اسپتال منتقل کر دیا جبکہ کوئی جانی نقصان نہ ہوا۔ سوسی رپورٹ، جام جلیل احمد بارہ، نمائندہ ایس پی نیوز، صادق آباد۔ الائیڈ سکول سواوا ٹاؤن کیمپس کے سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد۔ سواوا سے خبر شامل کرتے ہیں۔ الائیڈ سکول کے ڈائریکٹر وسیم اجاد مجسم کی زیر نگرانی منعقد تقریب کے مہمان خصوصی معروف ٹی وی کمپیئر سید آل عمران، ساجدہ شفقات احمد شاہ، راجہ سکندر جیلانی تھے۔ دیگر مہمانوں میں طالب کاشمی، چودھری ریاض، چودھری طارق، عبد الحی گجر، چودھری ظہیر انور، محمد آفتاب، چودھری زاہد، راجہ محمد خالد، راجہ طارق، میجر ریٹائرڈ افتخار حسین، میجر ریٹائرڈ خلیق بیگ و دیگر شامل تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ طالبہ عائشہ اکرام نے بارگاہ الہی میں حمدیہ کلام، جبکہ طالب مربر وسیم نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ تبریک پیش کیا۔ ننھے بچوں نے خوبصورت انداز میں تقریب کے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ خونخوار طلبہ و طالبات نے تقاریر، ملی نغمے پیش کر کے حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ مہمان خصوصی سید آل عمران نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ علم روشنی اور ہمارے دین کی اصل ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علم کا شہر ہیں۔ ہمیں علم کی ہی بدولت زندگی میں کچھ کرنے اور جاننے کا ذوق ہوتا ہے، اور قومیں، وہ لوگ، وہ معاشرہ ہمیشہ ترقی ہے جو علم کے ساتھ اپنی وابستگی رکھتا ہے۔ الائیڈ سکول علاقے میں اخلاقی، مذہبی اور سماجی شعور کو اجاگر کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی نے نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات میں انعامات تقسیم کیے۔ اسکول کے ڈائریکٹر وسیم اعجاز نے انعامات حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے تقریب کے تمام شرکا کا بھی شکریہ ادا کیا۔ خصوصی رپورٹ، مشرف کیانی، بیورو چیف، ایس پی نیوز، جہلم۔ شہر میں ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں اضافہ۔ صادق آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ شہر بھر میں ڈکیتی کی وارداتوں پر شہری سراپا احتجاج ہیں، جبکہ شہریوں نے آج ٹائر جلا کر نچر روڈ بلاک کر دی اور انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی۔ خصوصی رپورٹ، جام جلیل احمد بارہ، نمائندہ ایس پی نیوز، صادق آباد۔ خبر شامل کرتے ہیں۔ مرزا اسلم جاوید کی اس رپورٹ میں، محمد اشرف کے گھر پر چوری کی واردات۔ چور رات کی تاریکی میں 2 عدد موبائل فون لے گئے۔ محمد اشرف کے بیٹے کے مطابق ہم رات کو سوئے ہوئے تھے، چور دیوار پر چڑھ کر آئے اور 2 عدد موبائل فون لے کر فرار ہو گئے، جبکہ پولیس چوکی صوفی سٹی مصروف تفتیش ہے۔ سوسی رپورٹ، مرزا اسلم جاوید، سب ایڈیٹر، ایس پی نیوز، منڈی بہاول۔